برادران اسلام، السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. آج کل یہ سوشل میڈیا کے ذریعہ جو باتیں سننے میں آ رہی ہیں اور آڈیو کلپ وغیرہ کے ذریعہ جو باتیں آ رہی ہیں، ان سے سنیت کو نقصان پہنچنے، بالخصوص ہم اشرفیوں کا شیرازہ بکھر جانے کا اندیشہ ہے. لہذا میں تمام سنی عوام، بالخصوص اپنے مریدین سے کہتا ہوں کہ وہ ہر طرح کی تخریب کاری سے دور رہیں اور تخریب کاروں کے ہم نوا نہ بنیں اور سنیت کے کام میں لگ جائیں. رہی بات سید شوکت علی باپو کرجن والے کے تعلق سے، تو میں اپنے علم و خبر کی روشنی میں کہنا چاہتا ہوں کہ باپو کا ان دونوں آڈیو کلپ کے تعلق سے کوئی ذاتی مفاد نہیں ہے. انہوں نے صرف سلسلے کی اور میری قائم کی ہوئی تنظیموں یعنی شیخ الاسلام ٹرسٹ اور محدث اعظم مشن کی محبت و فلاح میں ایسا کیا ہے. بے شک یہ میرے معتبر چہیتے خلفاء میں سے ہیں، لہذا ان کے تعلق سے غلط فہمیوں کا شکار نہ ہوں. دعا گو ہوں کہ مولا تعالی سب کو سیدھے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین.